अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द कनेक्टिव पाकिस्तानी शो और मैं हूं आपका होस्ट मुनिम बातूनी। आज जो हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, नाम है उनका शेख रामील और उनका ताल्लुक है शहर कायद से, यानी कि कराची से। रामील साहब क्या करते हैं, कहाँ रहते हैं, इसके बारे में वो अपने बारे में खुद बताएंगे, लेकिन अगर मैं एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देता चलूं तो वो एक यूट्यूबर है और इसके साथ साथ वो काम करते हैं प्रिंटिंग का। तो बगैर किसी ताखीर के आज के हमारे गेस्ट शेख रामील साहब को अपने शो में खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख रामील साहब, आपका बेहद शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त से टाइम निकाला और आज आप हमारे साथ हमारे शो में लाइव मौजूद जज़ाकल्लाहु खैरा। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ये मौका प्रोवाइड किया। हैं। जी, रामील साहब, मैं चाहूंगा कि आप अपने बारे में हमारे देखने वाले नाज़रीन को जरा डिटेल से बताएं कि शेख रामील साहब कौन हैं, क्या करते हैं और कहाँ रहते हैं। सर, मैं कराची में रहता हूँ। मेरा पूरा नाम रमील अहमद शेख है और मैं प्रोफेशनली तौर पे ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ। और उसके अलावा मेरा जो हॉबीज़ हैं वो इस्लामिक स्टडी है और मैं काफ़ी टाइम से फेसबुक और सोशल मीडिया से वाबस्ता हूँ। लेकिन अब मैंने अपनी मिसेस के और दूसरे दोस्त और अज़ीज़ और अकारीब के कहने पर मैंने ये एक चैनल लॉन्च किया है जिसका तर्जुमतुल कुरान से रिलेटेड ये चैनल है और मेरी अपना प्रोफेशनल है ग्राफिक डिज़ाइनिंग। सही। अच्छा, ये बताएं कि आप यूट्यूब चैनल भी चला रहे हैं, माशाल्लाह से आप प्रोफेशनली आप ग्राफिक डिजाइनर हैं। इस हवाले से भी कुछ सवालात पूछूंगा, लेकिन उससे पहले मैं जानना चाहूंगा और अच्छे तरीके से आपको कि शेख रामील साहब क्या क्या करते रहे हैं और कहाँ कहाँ से क्या करते रहे हैं। तो जरा अपना स्टडी बैकग्राउंड के हवाले से बताएं कि आपने कहाँ कहाँ से तालीम हासिल की और क्या क्या तालीम हासिल जी, मेरा अगर एकेडमिक एजुकेशन के बारे में आप जानना चाहते हैं तो मैंने सबसे पहले जो है वो प्राइवेट स्कूल से 8 क्लास तक पढ़ा। उसके बाद फाइनेंशियली पोजीशन डाउन होने की वजह से फिर मैंने गवर्नमेंट स्कूल से मैट्रिक किया और अच्छी पोजीशन आने की वजह से फिर मैंने जो इस वक्त वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी है, उस वक्त उर्दू साइंस कॉलेज था जब हमारा लास्ट ईयर था, तो वहाँ से प्री इंजीनियरिंग से मैंने एफएससी किया था। और उसके बाद फिर मैं कंटिन्यू एजुकेशन जारी नहीं रख सका। फिर मुझे इस्लामिक स्टडी का शौक़ था तो मैंने दरस निज़ामी भी किया, लेकिन वो भी कंप्लीट नहीं कर सका। वो भी जस्ट 3 इयर्स का किया था मैंने, वो भी मैंने कंप्लीट नहीं किया। और लेकिन मुझे बचपन से ही स्टडी का बहुत शौक़ है और ख़ास तौर पे इस्लामिक स्टडी का। लेकिन मेरा एम है कि इंशाल्लाह इस्लामियात में मास्टर्स और उसके बाद पीएचडी करूँ। सही। अच्छा, आपने दरस निज़ामी किन्हीं वजूहात की वजह से नहीं कर पाए आप कंप्लीट, लेकिन आपने 3 साल माशाल्लाह पढ़ा। मेरे ख्याल से 5 साल का होता है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। जी हाँ, हाँ, वैसे तो आमतौर पे 7 साल का भी होता है दारुल इफ्ता के साथ, और हमारा जो कोर्स था वो 5 साल का था। जी, क्योंकि मेरे ख्याल से आप मैट्रिकुलेशन की बात कर रहे थे, इसलिए आपका जो है वो 5 साल का है, लेकिन जो बच्चे मदरसे में थ्रू आउट पढ़ रहे होते हैं या ऐसे जहाँ पे वो आलिम बन रहे हैं, तो फिर उनका वो 7 साल का भी होता है और वो उसके साथ साथ वो फिर मैट्रिक भी उसके साथ चलती है, देन एफएससी भी, एफए के पेपर वो देते हैं। अच्छा, ये जी बताएं बिल्कुल। कि आपने जो ये 5 साल का कोर्स था दरस निज़ामी का, इसमें आपने किस इदारे से आप कर रहे थे और मैं अब तक आप यानी कि किन किन सब्जेक्ट्स को प्रॉपरली पढ़ चुके थे। मैं जामिया सलीमुल उलूम से कर रहा था। ये लांडी में है, जामा मस्जिद आलमगीर में वाक़ है ये। और जो बेसिक किताबें होती हैं, इल्म सर्फ़, इल्म नहव, तरकीब और जो फ़िक़्ह की किताबें होती हैं वो मैंने वहाँ से पढ़ी हैं। लेकिन उसके अलावा जो मेरी अपनी स्पेशलिटी है वो तर्जुमतुल कुरान है। वो मैंने एक फ्रेंड्स थे, उनसे मैंने वो सीखा था, जिसमें वर्ड टू वर्ड तर्जुमतुल कुरान था। उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में कुरान पाक का तर्जुमा सिखाया गया था। वो मैंने कंप्लीट वो भी नहीं किया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो स्टडी है वो अभी जारी है। सही। लेक यानी कि आप वो अभी भी आप वो आपने पढ़ाई जारी रखी हुई है, वो आप अपने दोस्त की मदद से आप वो सीख रहे हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। सही। अच्छा, ये बताएं कि आपने ग्राफिक डिजाइनिंग की तरफ आपका आना कैसे हुआ? इसकी जरा स्टोरी अपनी पूरी डिटेल से बताइए।
جی اپنی کالج لائف کے بعد فائنینشلی، اچھا میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں کہ میرے فادر جو ہیں وہ آرٹسٹ ہیں اور پینٹر بھی ہیں، کیلیگرافر بھی ہیں اور سوشل ورکر بھی ہیں. تو میں ماشاء بچپن سے ہی جب اسٹڈی کرتا تھا تو اپنے فادر کے آفس میں ان کے ساتھ جاتا تھا، تو مجھے وہاں سے شوق ہوا تھا، لیکن مجھے پینٹنگ کا اور آرٹ کا بالکل بھی شوق نہیں تھا. میرے فادر نے جو ہے IHDM پورے سندھ میں ٹاپ کیا تھا، تو ان کو مجھے دیکھ کے ایک جذبہ ہوا تھا کہ میں بھی آرٹ سیکھوں، لیکن مجھے پینٹنگ کا شوق نہیں تھا. تو اس وقت سے میں نے پینافلیکس جو فیلڈ ہے کی تقریباً 2003 میں نے باقاعدہ آغاز اسٹارٹ کر دیا تھا، اور پروفیشنل ورک میں 2004-2005 میں الحمدللہ جب سے ورک کر رہا ہوں پینافلیکس پرنٹنگ سے وابستہ ہوں. صحیح. ماشاء اللہ. تو آپ کے استاد یعنی کہ آپ کے والد صاحب ہی آپ کے استاد ہوئے؟ جی بے شک، میرے فادر میرے استاد ہیں، لیکن وہ خود گرافک ڈیزائننگ کے بارے میں، مطلب کمپیوٹر سے ریلیٹڈ سافٹ ویئر جو ہیں اس کے بارے میں ان کو اتنی اویئرنیس نہیں ہے، لیکن آرٹ کے حوالے سے ماشاءاللہ بہت زیادہ ان کو ڈیٹیل میں. صحیح. تو آپ نے گرافک ڈیزائننگ کیسے سیکھی اس کے بارے میں تھوڑا بتائیں ذرا اور ڈیٹیل سے گرافک کہ کیا ڈیزائننگ کیا کے بارے کیا میں کیا کورسز آپ کو کرنا پڑے اور کیا کیا آپ نے تگ و دو کی اس کے بارے میں تاکہ ہمیں اور اچھی طرح آئے. گرافک ڈیزائننگ جو میں نے پروفیشنل سیکھی وہ اپنے کلائنٹ سے سیکھی. جب میں پروفیشنل PC میں نے پرچیز کیا تھا تو اس کے بعد میں نے پروفیشنل ورک اسٹارٹ کر دیا تھا، اور اس کے علاوہ میں نے باقاعدہ کسی انسٹیٹیوٹ سے کورس نہیں کیا تھا، اور مجھے اپنا پروفیشنل ایکسپیرینس تھا الحمدللہ. اس کے بعد میں نے 2-3 انسٹیٹیوٹ سے، میمن فاؤنڈیشن ہے وہاں سے کورس کیا، اس کا سرٹیفکیٹ میرے پاس ہے، اور بہت سارے انسٹیٹیوٹ میں گیا. لیکن جہاں پہ بھی پروفیشنل کورس کرایا جاتا ہے وہاں پہ ایک اکیڈمک میں بہت لمیٹڈ ورک کرایا جاتا ہے، اور جو کلائنٹ سے سیکھتا ہے جو پروفیشنل ورک کرتا ہے وہ بہت زیادہ پروفیشنل گریڈ ہو جاتا ہے اپنے پروفیشنل، کیونکہ اسے ہر نوعیت کے کلائنٹس ملتے ہیں، ہر نوعیت کا ورک اسے کرنا پڑتا ہے، تو وہ زیادہ ایکسپرٹ ہو جاتا ہے بنسبت اس کے کہ اکیڈمک ایجوکیشن حاصل کر کے انسٹیٹیوٹ لیول پر. تو اس سے زیادہ بہتر ہے کہ انسان پروفیشنل لیول کرے. ڈگری امپورٹنٹ ہے، سرٹیفکیٹ امپورٹنٹ ہے، بٹ پروفیشنل میں آپ کو کام کرنے کے لیے کلائنٹس آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے سکھا سکتے ہیں. صحیح. اچھا آپ کے کلائنٹ نے آپ کو خود اس کی طرف لگایا یعنی کہ آئے آپ اس سائٹ پہ آئے یا آپ کو خود شوق تھا؟ نہیں، شوق تو مجھے تھا اور میرے پپا نے مجھے گائیڈ کیا. کلائنٹ سے مراد میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کلائنٹ جب میرے ساتھ ورکنگ کرواتا تھا ڈیزائننگ تو نئی نئی کریٹیوٹی ہوتی تھی، اور وہ مجھ سے میری ڈیزائننگ میں اتنی ساری تبدیلیاں کرواتے تھے اور ان کو سمجھ نہیں آتا تھا. تو جو آپشنس مجھے نہیں آتے تھے وہ تمام آپشنس میں نے سیکھے، اور اس فیلڈ میں میرے بہت سارے استاد ہیں. جس نے مجھے ایک ورڈ بھی سکھایا ہے وہ میرا استاد ہے. باقاعدہ پراپر میرا کوئی ایک استاد نہیں ہے، لیکن مجھے علم حاصل کرنے کی طلب تھی، اور دین کے حوالے سے بھی یہ ہے کہ مجھے جہاں سے علم ملتا ہے میں اس کو حاصل کر لیتا ہوں. ماشاء اللہ. اچھا یہ بتائیں کہ آپ گرافک ڈیزائننگ کے لیے کون کون سے ٹولز استعمال کرتے ہیں اور یا کون کون سے سافٹ ویئر آپ استعمال کرتے ہیں؟ دیکھیں ان پیج ٹائپنگ، اردو ٹائپنگ کے لیے میں ان پیج یوز کرتا ہوں، فوٹو ایڈیٹنگ کے لیے فوٹوشاپ اور ایڈوب السٹریٹر یوز کرتا ہوں، اور ویکٹر گرافکس کے لیے کورل ڈرا اور فری ہینڈ یوز کرتا ہوں. اور زبردست. یعنی کہ آپ الحمدللہ مجھے 70 ایئر کا ایکسپیرینس ہے گرافک ڈیزائن. ماشاء اللہ. تو آپ زیادہ تر آپ کے پاس کس طرح کے لوگ آتے ہیں ڈیزائننگ کے حوالے سے یا کام کے حوالے سے؟ بک ٹائٹل کے لوگ آتے ہیں یا ان پیج کے حوالے سے آپ کے لیے بک ٹائپنگ کے حوالے سے لوگ آتے ہیں؟ میرے زیادہ تر کلائنٹس جو ہیں وہ لارج فارمیٹ پرنٹنگ ہے، پینافلیکس پرنٹنگ، بل بورڈ، سائن بورڈس، اور جو شاپس کے سائن بورڈس ہوتے ہیں، اور وزٹنگ کارڈس وغیرہ، اس طرح کی نوعیت کے کلائنٹس. تو یہ آپ سارا کام گھر بیٹھ کے کرتے ہیں یا آپ نے کوئی نہیں، شاپ بنائی ہوئی ہے یا آفس میں کرتے میرے 2-3 آفیسز مطلب الگ الگ ٹائم پہ آفیسز رہے ہیں. گلستان جوہر میں بھی میرا آفس تھا، اور لانڈی میں بھی میرا آفس تھا. جو بزنس کا ہب ہے پاکستان چوک وہاں پہ بھی میرا آفس تھا. تو مختلف پوائنٹس ہیں؟ میں نے ورک کیا. صحیح. زبردست. یعنی کہ آپ نے مختلف جگہوں پہ اور مختلف اوقات میں مختلف جگہوں پہ آپ نے کام کیا. جی ایز اے آنر کیا ورک آپ کیا، کہیں جاب نہیں کی میں نے. ایز اے گرافک ڈیزائنر جاب نہیں کی، اپنا ہی بزنس. اپنا ہی کیا؟ میں سمجھ گیا آپ کا آئیڈیا، آپ کو کہنے کا مطلب. اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے اپنی ان سکلز کو کیا آپ آن لائن لے کر گئے اور وہاں جا کے آپ نے کوئی ٹرائی کیا ایز اے فری لانسر؟ جی میں نے اسٹارٹ کیا تھا، لیکن میرا شوق یہ تھا کہ میں اس کے بجائے جو میرا پروفیشنل ہے اس کو میں الگ رکھوں،
اور یوٹیوب پہ جو میں نے چینل بنایا ہے وہ ڈائریکٹ میں نے ترجمۃ القرآن کا بنایا ہے، کیونکہ اس میں مجھے ڈبل بینیفٹ ہے. ایک تو یہ صدقہ جاریہ ہے، اور دوسری یہ یوتھ کے لیے بہت ضروری ہے. میں چاہتا تو گرافک ڈیزائننگ کا بھی اسٹارٹ کر سکتا تھا، لیکن مجھے بہتر اس میں لگا کہ میرے لیے وہ زیادہ بہتر ہے، اس لیے میں نے اس کا یوٹیوب پہ بنایا سوشل میڈیا. صحیح. نہیں، میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں، یوٹیوب کی بات نہیں کر رہا میں، مختلف فری لانس ویب سائٹس ہیں جہاں پہ گرافک ڈیزائنر جا کے لوگوں کے جی کام کرتا فائور ہوں گھر ویب بیٹھے. سائٹ ہے. جی بالکل. ارننگ، فائیور ہو گیا، آپ کا اپورک ہو گیا، جی فری لانس ہو گیا، گرو ہو گیا. تو یہ اس طرح کا کام کیا یا کر رہے ہیں؟ نہیں، فری لانسر پہ کام نہیں کیا، بلکہ میرا اپنا پیج ہے پینافلیکس ماسٹر کے نام سے. الحمدللہ اس میں آن لائن مجھے آرڈرز مل جاتے ہیں. صحیح. تو یعنی کہ آپ ابھی تک جو کام کر رہے ہیں وہ آپ پاکستانی اپنے کلائنٹس کے ساتھ طریقہ کام کار. کرتے ہیں، آپ جی ابھی انٹرنیشنل کلائنٹ. صحیح. جی تو جب آپ رمیل، جب آپ آن لائن جائیں گے مختلف پلیٹ فارمس میں، آپ کو فائدہ یہ ہوگا آپ باہر کا کلائنٹ ہوگا، اور جو باہر کلائنٹ پریفر کرتے ہیں کہ آپ کو ایک اچھا پیکج ملتا ہے. سر آپ کی آواز ڈسکنیکٹ ہو گئی. رمیل بھائی، آپ موجود ہیں؟ جی میں موجود ہوں، آپ کی وائس ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی سر. آپ میری آواز آ رہی ہے رمیل؟ ہاں تھوڑی سی اچھا، ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی آپ کی اب وائس. میں دوبارہ سوال ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ جی سر. جب آپ اس طرح کے پلیٹ فارمس میں جاتے ہیں تو وہاں جا کر کیا فائدہ ہوتا ہے؟ کو مختلف کلائنٹس ملتے ہیں باہر، اور دین آپ کو ایک ہینڈسم پیکج ملتا ہے جو ان کے پاکستان میں 1000 کا کام کرتے ہیں تو وہی کام باہر کا کلائنٹ آپ سے 5000 روپے میں کرواتا ہے. سر اس کے بارے میں مجھے اتنی زیادہ اویئرنیس نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ میں اس کو بھی اپلائی کروں گا، کوشش کروں گا، لیکن ابھی تک آن لائن ورک نہیں. صحیح. اچھا، صحیح. چلیں، وہ آپ انشاءاللہ اس پہ آپ کام کیجئے گا. آبویسلی آپ کیونکہ یوٹیوب آپ چلا رہے ہیں، یوٹیوب کے حوالے سے بھی سوال کرتے ہیں، اور یوٹیوب پہ ہی آپ اگر جا کے سرچ کریں گے تو آپ کو اس حوالے سے کئی انفارمیشن ملیں گی. پاکستان میں کئی ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ فری لانسنگ تھرو یوٹیوب چینل سے کر رہے ہیں. اس میں سے ہشام سرور ایک بہت بڑا نام ہے، آپ ان کے چینلز کو جا کے دیکھ سکتے ہیں. میں انشاءاللہ بات کرتے ہیں یوٹیوب چینل کی، آپ کے اپنے یوٹیوب چینل. آپ کا یوٹیوب چینل ایگزیکٹلی سب سے پہلے آپ کس نے موٹیویٹ کیا اور کس نے کہا کہ جی رامیل صاحب آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ اب آپ ایک اپنا چینل بنا لیں اور وہاں پہ لوگوں کو چیزیں سکھائیں؟ میری مسز. صحیح. تو اچھا، وہ انہوں نے کیا کہا تھا کہ آپ عربک کے لیے آپ چینل بنائیں، یا جو آپ گرافک ڈیزائننگ کا کام کرتے ہیں اس کے کورسز کے حوالے سے آپ کوئی چیز کریں؟ تو ان کا کیا کہنا تھا اور آپ نے کیا کیا؟ کیا وہی ہے؟ ان کا اصل سجیشن تو یہی تھی کہ جو آپ کی اسکلز ہیں گرافک ڈیزائننگ کے حوالے سے آپ اس میں اس کے حساب سے چینل بنائیے، لیکن انہیں پتہ ہے کہ میرا شوق اور میرا کریز جو ہے وہ اسلامک اسٹڈی ہے، تو انہوں نے مجھے فری ہینڈ دیا. انہوں نے کہا جو آپ کو بہتر لگے آپ اس کو دیکھ لیجیے. صحیح، زبردست. یہ دیکھیں سب سے اچھی چیز ہوتی ہے جب آپ کے لائف پارٹنر آپ کا پراپرلی ساتھ دے اور آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہو. الحمدللہ. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے، بے شک. اور اس کا جتنا ہم وہ کریں کم ہے. اچھا، اب ذرا اپنے چینل کے حوالے سے بات کر لیں کہ چینل کا نام کیا ہے اور کتنا عرصہ ہو گیا چینل بنائے؟ سر مجھے جسٹ 1 ویک ہوا ہے چینل اسٹارٹ کیے، اور صحیح. الحمدللہ اس کو 60+ سبسکرائبر مل چکے ہیں، اور اس کا واچ ٹائم جو ہے وہ تقریباً 400+ ٹائم جو ہے وہ منٹس سے ابو ہو چکا ہے. اور زبردست. میں نے بہت زیادہ پبلسٹی اس کی نہیں کی، لیکن یہ ہے کہ یہ ایک نیا کنٹینٹ لے کر آیا ہوں میں ترجمۃ القرآن کے حوالے سے، لیکن الحمدللہ مجھے بہت اچھا رسپانس مل رہا ہے. صحیح. اچھا، آپ ذرا اپنے چینل کا نام بتا دیں تاکہ جتنے بھی ہمارے دوست سن رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں ہمارے شو کو، وہ آپ کے چینل کا نام جان سکیں، اور بعد میں اس سیشن کے بعد وہ وہاں پہ جائیں تو ان کو اس چینل کا دیکھ کے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. انشاءاللہ. اس کے بارے میں تھوڑا بتائیں. سر اس چینل کا نام میں نے شیخ رمیل کے نام سے ہی رکھا ہے، شیخ ترجمۃ القرآن وتھ شیخ رمیل. اس کی ریزن یہ ہے کہ شیخ رمیل جو ہے وہ بالکل یونیک نیم ہے،
اور یہ سرچ میں سب سے فرسٹ پر آتا ہے، اس نیم کا کوئی چینل نہیں. ترجمۃ القرآن کے نام سے بہت سارے چینلز تھے، اور مطلب قرآن کی ایجوکیشن کے حوالے سے بہت سارے تھے. تھوڑی سی انفرادیت کے لیے یہ بھی میری مسز کا مشورہ تھا کہ آپ منفرد چینل کا نیم رکھیں. تو آپ نے تو نام رکھا شیخ شیخ رمیل. رامیل. جی ٹھیک اور ہے. اس کے اندر باقی آپ کنٹینٹ کے اس کے ماشاء اندر. اللہ آپ کے 53 سبسکرائبرز ہو چکے ہیں، اور آپ کو جسٹ ایک منتھ ہوا ہے کال آپ کی، اور منتھلی ون ماشاء اللہ ویک، سے جسٹ 1 ویک ہوا ہے. سوری 1 ویک ہوا ہے، اور جی 1 ویک میں اچھی آپ کی جو ہے وہ چل رہی ہے پروگریس. ماشاء اللہ سے آپ نے الحمد للہ. ترجمہ قرآن اور پروناؤن ایگزامپل کے ساتھ آپ نے ساری چیزیں بتائی ہوئی ہیں. حروف سوال، پھر آپ نے ترجمہ القرآن جو اسٹارٹ ہو رہا ہے کس طرح ہے، پھر اسماء موصولہ کے حوالے سے آپ نے ویڈیو بنائی. تو یہ تمام ویڈیو آپ نے خود ایڈٹ کی ہیں یا کون ایڈٹ کرتا ہے، اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتائیں. سر میں خود گرافک ڈیزائنر ہوں، فلمورا اور ایڈوب پریمیئر بھی میں یوز کرتا ہوں، لیکن اس میں نے کوئی ورک نہیں کیا. لائیو ویڈیو زوم پہ ریکارڈنگ کر کے اور فوٹو شاپ کے تھرو ڈائریکٹ ڈیفائن کی ہے، اور وداؤٹ ایڈیٹنگ. یہاں تک کہ اگر مجھے کھانسی بھی آ رہی ہے تو میں اس میں ایگزٹ نہیں کر رہا. میں بالکل لائیو اور بالکل سمپل ویڈیو ٹائپ کر رہا ہوں. صرف اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اس میں بہت زیادہ اٹریکشن ابھی میں نے نہیں دیا ہے. میں قرآن کو سمپل طریقے سے سکھانا چاہتا ہوں، لیکن انشاءاللہ اگر اس میں بہتری ہے تو میں پھر اس میں ایڈیٹنگ بھی لا سکتا ہوں، ٹائٹلز بنا کر. اس کے ٹائٹلز تو نارمل میں نے بنائے ہیں فوٹو شاپ پر. اس کے صحیح. علاوہ ویڈیو کے اندر کوئی اینیمیشن، کوئی چیز بھی میں نے ایڈٹ نہیں کی، جسٹ انفارمیشن کی اور بہت سمپل وائس میں ریکارڈنگ کی. میرا اصل پرپس سر جو ہے وہ ہے سمجھانا، اور خاص طور پہ یوتھ کے لیے میں نے چینل بنایا. ویسے تو سب کے لیے ہے، لیکن یوتھ کے لیے جو ٹک ٹاک یوز کرتے ہیں، فیس بک یوز کرتے ہیں، میں چاہتا ہوں وہ جو بھی ان کے شوق ہیں وہ کرتے رہیں، جو بھی ان کی ہابیز ہیں، لیکن ساتھ ساتھ قرآن پاک جو راہ ہدایت ہے اس طرف بھی ان کا تھوڑا سا رجحان آئے. جب قرآن آسان ان کو سمجھ آئے گا. ہم یوتھ کو جب دیکھتے ہیں وہ صرف اس وجہ سے دور بھاگتے ہیں قرآن پاک سے کہ انہیں وہ بہت مشکل لگتا ہے. میں کنٹینیو رکھ سکتا ہوں سر؟ جی جی، آپ کو ہم سن رہے ہیں. اوکے اوکے. تو ہماری جو یوتھ ہے وہ اس لیے قرآن سے دور بھاگتے ہیں کہ انہیں لگتا ہے کہ قرآن بہت مشکل ہے. اور دوسرا ایک آپشن یہ بھی آتا ہے کہ وہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم قرآن پاک کی ٹرانسلیٹ پڑھیں تو کس مسلک کی پڑھیں، کس فرقے کی پڑھیں. تو میرا یہ کانسیپٹ ہے کہ اصل چیز یہ کہ جب آپ کو قرآن فہمی آ جائے گی نا، تو آپ جس مسلک سے بھی ہوں گے، جس فرقے سے بھی ہوں گے، تو پھر آپ کو جب قرآن سمجھ آ جائے گا تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت اور اخلاص خود عطا فرما دے گا. پھر آپ کے سامنے حق اور باطل خود آ جائے گا. میں کسی فرقے کی، کسی مسلک کی ترویج نہیں کرتا. میں کہتا ہوں جسٹ آپ اللہ کی کتاب پڑھیں، اللہ کے نبی کی حدیث سے پڑھیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ ضرور ہدایت دے گا. اور میں اپنے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی استقامت دے، اور جو میں نے نیت بنائی ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس میں مستحکم رکھے. آمین. آمین. اچھا، آپ بیسکلی آپ کا مقصد ہے کہ آپ عربک لینگویج سکھا رہے ہیں، اگر آپ دیکھا جائے تو آپ گرامیٹیکل جو ہے اس کو ورڈ ٹو ورڈ آپ سکھانا چاہ رہے ہیں. یہی آپ کی جی سوچ ہے، تاکہ جب وہ عربک سیکھ لے گا تو وہ آبویسلی قرآن کو ریلیٹ کر سکے گا کہ اس آیت کا کیا مطلب ہے، اس سورت کا کیا مطلب ہے، اس میں اور کیا کہا گیا صرف ہے. جی سر، اور مطلب صرف رٹے لگوانا نہیں ہے میرا کانسیپٹ. میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایک دعا بتاتا ہوں، اور صرف اس کانسیپٹ سمجھانے کے لیے. جس طرح ہم پڑھتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. تو جب ہم ربنا پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ کانسیپٹ پتہ ہونا چاہیے کہ رب کا مطلب ہوتا ہے پالنے والا. اور نا، یہ سارے میں اپنے پچھلے لیکچر میں بتا چکا ہوں. جو ضمیر پروناؤن ہوتا ہے، نا کا مطلب ہوتا ہے ہم سب. ربنا ہمارے رب، آتی عطا فرما نا ہم سب کو، فی کا مطلب ہوتا ہے میں، دنیا کا مطلب دنیا ہے جو اردو کے کانسیپٹ کے حساب سے، حسناتن کا مطلب ہوتا ہے بھلائی. تو اس طریقے سے جب ورڈ ٹو ورڈ ہمیں ترجمہ آ جائے گا تو کہیں بھی کوئی بھی ورڈ کی تلاوت ہو رہی ہوگی تو وہ کانسیپٹ ہمیں ایسے سمجھ آ رہا ہوگا جس طرح آپ مجھ سے اردو میں سوال کر رہے ہیں اور میں آپ سے اردو میں جواب دے رہا ہوں اس کانسیپٹ کو سمجھ کے. اسی طریقے سے جب قرآن پاک کی کوئی آیت تلاوت کی جائے گی تو ہمارے ذہن میں، ہماری روح کے اندر وہ اتر جائے گی اللہ تعالیٰ کا کلام، تاکہ وہ ہمیں سمجھ آئے گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا فرما رہا ہے. پھر اس کی تاثیر اور اس پہ انشاءاللہ ہم پریکٹیکل ہونے کی بھی کوشش کریں گے. صحیح، زبردست. آپ کا بہت اچھا کانسیپٹ ہے، مجھے بہت اچھا لگا آپ کا کانسیپٹ، اور میں یہ چاہوں گا کہ آپ اس کو یوٹیوب پہ تو کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک اور چیز بھی کر سکتے ہیں کہ ایک پلیٹ فارم ہے اسٹریم یارڈ،
जिसके थ्रू हम लोग अभी लाइव आए हुए हैं, आप ये यूज करते हुए आप यूट्यूब से लाइव आ सकते हैं और अपने और दोस्तों को बता सकते हैं जी इस टाइम मैं यूट्यूब पे लाइव हूँ, आए और मुझे वहाँ पे ज्वाइन करें। तो वो आपको वहाँ पे ज्वाइन करेंगे तो ऑब्वियसली आपकी वहाँ पे एक ऑडियंस बिल्ड होगी और ज्यादा से ज्यादा लोग आपको लाइव, आपके जिस तरह आप, क्योंकि आप अभी जूम पे रिकॉर्ड कर रहे हैं, आपको रिकॉर्डिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली आप वहां से लाइव जा रहे होंगे। जी सर, इंशाल्लाह मैं इसको अप्लाई करूँगा, क्योंकि मेरा मकसद दीन की तरवीज है, अल्लाह की किताब का लोगों तक पहुँचाना है इंशाल्लाह, और बहुत सारे लोग ये काम कर रहे हैं। तो मैंने कोई मुनफरिद काम शुरू नहीं किया, ज़ाहिर सी बात है, लेकिन मैं सिर्फ अपना हिस्सा मिलाना चाहता हूँ। एक हिकायत मैं आपको मुख्तसर से सुना देता हूँ, जिसको मद्देनज़र रखते हुए मैंने स्टार्ट किया। मैंने कहा ना कि मैं प्रोफेशनल बहुत बड़ा आलिम नहीं हूँ, मैंने आलिम का कोर्स भी कंप्लीट नहीं किया है, लेकिन मैं सिर्फ आपको एक हिकायत बता देता हूँ जिसको मैंने अपने लिए मशअल राह बनाया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो वाक़या है कि जब आतिश नमरूद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फेंका जाना था या डाला जाना था उस आग में, तो एक चिड़िया जो थी वो फिजा में उड़ रही थी और उसकी चोंच में एक पानी का कतरा था। तो जब वो उड़ रही थी तो एक कौवा जा रहा था, उसने पूछा कि कहाँ जा रही हो? तो उसने कहा कि मैं ये पानी का कतरा लेके आतिश नमरूद में डालने जा रही हूँ, क्योंकि वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाना चाहता है। तो कौवा, मतलब ये हिकायत है ना, ज़ाहिर सी बात है कि वो कौवा मुस्कुराने लगा कि ये चिड़िया तो इतनी छोटी सी है और आतिश नमरूद इतनी बुलंद है, तो एक कतरे से क्या हो जाएगा? तो उस चिड़िया ने कहा था, मैं जानती हूँ कि इस कतरे से ये आग नहीं बुझ सकती, लेकिन कल क़यामत के दिन अल्लाह इस बात का गवाह हो जाएगा कि मैंने अपनी एफर्ट की थी उस आग को बुझाने के लिए, तेरे खलील के लिए मैंने कोशिश की थी। तो इसी तरीके से मैंने भी अल्लाह के दीन के लिए एक छोटी सी कोशिश की है। बहुत बड़े बड़े उलमाए किराम इस पे काम कर रहे हैं और बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। मैं एक अदना सा तालिब इल्म हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ने जितना थोड़ा सा भी इल्म मुझे अता फरमाया है, मैं उसको कन्वर्ट कर दूँ दूसरे लोगों तक। बेशक आपने बिल्कुल सही कहा कि हर किसी को अपनी एफर्ट्स करनी चाहिए। अगर आप आलिम नहीं है तो इसका ये मतलब नहीं है कि जो चीज़ आपको इल्म है वो आप आगे ना फैलाएं, आप आगे फैलाएं ताकि लोग उससे ज़्यादा से ज़्यादा सीखें। अच्छा ये बताएं, आप अरेबिक माशाल्लाह आप लोगों को सिखा रहे हैं, तब तो आप अरेबिक अच्छी बोल लेते हो। मैं जो लैंग्वेज वाली अरबिक है वो इतनी ख़ास नहीं बोलता, लेकिन मैंने ग्रामर वाली जो कुरान पाक की ट्रांसलेट है, मैंने बाकायदा अरबिक का कोर्स नहीं किया। मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने जो है वो कुरान पाक की ग्रामर वाली अरबिक सीखी, लेकिन सही। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक से रिलेटेड जो अरबिक है उसकी मैं ट्रांसलेट बता सकता अच्छा जिस तरह आपने अभी वो दुआ बताई, इस तरह अगर आप हमें कोई एक एग्जांपल करके बता दें ताकि हूँ। हमारे कुरान देखने पाक वाले की आयत की। नाज़रीन है। जी, जी। कुरान पाक की आयत के हवाले से आप एक एग्जांपल करके दिखा दें कि आप उस आयत को, कोई भी छोटी-सी एक आयत ले लें और उसको आप हाँ, मैं समझा दें, उससे उससे तरीका उससे होगा क्या कि मुझे भी बहुत समझ आएगी, जो हमारे बहुत देखने वाले बहुत सा नाज़रीन हैं, बहुत सारी उन्हें। आयतें हैं, लेकिन मैं जी, पूरे जी। सूरह फातिहा बता देता हूँ बहुत मुख्तसर अल्फाज में। हो सकता है शायद इतनी समझ ना आए, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा। औज़ु ठीक होगा। बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाह से हम स्टार्ट कर देते हैं। मैंने उसमें कल वाले लेक्चर में हुर्फ़ तहज्जी भी डाले हैं, जिसमें सिंगल वर्ड की मीनिंग भी दी गई है, बा सीन वगैरह ना। तो देखिए बिस्मिल्लाह है तो वो 3 अल्फाज का मुरक्कब है। बा का मतलब होता है सात पर या से, इस्म का मतलब होता है नाम, अल्लाह का मतलब अल्लाह। सात पर से में से हम जो सुटेबल वर्ड होता है उसके साथ लगा देते हैं। बा का मतलब से, इस्म का मतलब नाम, अल्लाह का मतलब अल्लाह, अल्लाह के नाम से। अच्छा, शुरू जो है उसकी मीनिंग अरबिक में नहीं है, उलमाए किराम ब्रैकेट में लगाते हैं क्योंकि हम हर चीज़ के स्टार्ट में बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं, तो इसलिए इसकी शुरू की मीनिंग जो है वो अरबिक में नहीं है। अल्लाह के नाम से, और रहमान बहुत मेहरबान, रहीम निहायत रहम फरमाने वाला। सूरह फातिहा बहुत मुख्तसर सा मैं ट्रांसलेट कर देता हूँ इसकी। अल का मतलब होता है तमाम, हम्द का मतलब होता है तारीफ़ें, लाम का मतलब होता है लिए वास्ते अलबत्ता, अल्लाह का मतलब अल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। और रहमान बहुत मेहरबान, निर्रहीम निहायत रहम फरमाने वाला। मालिक, मालिक है, इसकी मीनिंग बादशाह भी होती है, लेकिन दुनियावी बादशाहों की रस्म इसकी मिसाल बादशाह पे नहीं लेते, इसलिए मालिक ही कहते हैं। मालिक का मतलब मालिक। यौम का मतलब होता है दिन, यौम का मतलब होता है दिन, अद्दीन कयामत का। इहदी, मालिक यौम दिन, कयामत के दिन का मालिक। ईया का मतलब होता है ही, का का मतलब तेरी, ना का मतलब हम सब, आबुदू का मतलब इबादत करते हैं, ना आबुदू हम इबादत करते हैं, वा का मतलब और, ईया का मतलब ही, नस्ताइन हम मदद मांगते हैं या हम मदद चाहते हैं। इहदी का मतलब होता है दिखा, ना का मतलब होता है हम सबको,
सिरात का मतलब होता है रास्ता, मुस्तकीम का मतलब होता है सीधा, हमें सीधा रास्ता दिखा। पहले है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखा। सिरात का मतलब होता है रास्ता, अल्लज़ीना उन लोगों का, अनामता तूने इनाम किया, अलैहिम जिन पर, गैरी का मतलब होता है ना के, मग़दूबी गजब हुआ, अलैहिम जिन पर, वा का मतलब होता है और, ला का मतलब होता है नहीं, दुआलीन का मतलब होता है गुमराह, ना कि उनका जिन पर तेरा गजब हुआ और ना गुमराहों का। जब वर्ड टू वर्ड हमें मीनिंग पता होगी तो इंशाल्लाह जब हम उसकी तरतीब देंगे तो हमें ये लफ्जी तर्जुमा बहुत आराम से समझ आ जाएगी। इसी तरीके से हम कलमा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो ला का मतलब होता है नहीं। ये भी मैं सबसे पहले लेक्चर में बता चुका हूँ कि कुरान पाक में 7 हुर्फ नफ़ी हैं, ला, मा, लम, लन, गैरु, लैसा, लैसत। ये 7 वर्ड जब भी कुरान पाक में आएंगे तो उस सेंटेंस को, उस आयत मुबारका को नफ़ी में कर देंगे, किसी चीज़ का इनकार होगा उससे रिलेटेड। तो हम कलमा तैयबा में भी पढ़ते हैं तो तमाम बातिल माबूदों का इनकार करते हैं। ला का मतलब नहीं, इल्लल्लाह का मतलब है ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद, इल्लल्लाह मगर अल्लाह या सिवाय अल्लाह के, मोहम्मद का मतलब मोहम्मद, रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल। तो इस तरीके से वर्ड टू वर्ड तर्जुमा जो है वो हमें इस काबिल बना देता है कि हम उसकी ट्रांसलेट सीख सकें। इंशाल्लाह मैं अपने चैनल पर नमाज का भी तर्जुमा कंप्लीट वर्ड टू वर्ड सिखाऊंगा इंशाल्लाह, बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाला। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका शेख रामील साहब, आपने अपने कीमती वक्त से टाइम निकाला और हमारे साथ आप लाइव आए। बहुत अच्छा लगा, बहुत कुछ जाना आपके बारे में, और इंशाल्लाह आपके इस चैनल के तवस्सुल के ज़रिए हम लोग कोशिश करेंगे, हम सीखें। मैं खुद भी कोशिश करूँगा कि सीखूँ इससे, ताकि ऐसी ऑब्वियसली हमें सीखना चाहिए, इससे हमें फ़ायदा होता है। और मैं आपको एक मशवरा और दूँगा, इसके साथ-साथ आप जो है एक और क्लास भी स्टार्ट कर सकते हैं। वो कुरान क्लास हो सकती है कि ऑनलाइन आप रोज़ आधा सिपारा या 1 पाव या 1 रकू आप रोज़ सिपारे की जो है तिलावत करें, उसको रिकॉर्ड करें और उसको आप अपलोड करें अपने इस यूट्यूब चैनल पे, ताकि लोग अपनी तिलावत बेहतर कर सकें। आपका बहुत शुक्रिया। आज का शो यहीं पे इख्तिताम करेंगे, इस उम्मीद और इस दुआ के साथ कि जहाँ रहें खुश रहें, अपना ख्याल रखें। और आखिर में एक इम्पोर्टेंट मैसेज तमाम देखने वालों के लिए, सुनने वालों के लिए, ऐसे तमाम अफराद जिनकी अनकरीब शादियाँ होने वाली हैं या फ्यूचर में शादियाँ होंगी, बराह करम शादी से पहले अपना और अपने होने वाले लाइफ पार्टनर का थैलेसीमिया का टेस्ट लाजमी करवाएं, क्योंकि आज एक छोटी सी एहतियात आपके आने वाले कल को बेहतर बना सकती है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। शब बखैर जिंदगी। अल्लाह।